يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. اسی قبیل سے ہے جب صحابی کہتے ہیں کنا لا نرى بأسا بكذا او كانوا يفعلون او يقولون او يقال، یہ سارے الفاظ بولے جاتے ہیں. كذا في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم انه من قبيل المرفوع. وقول الصحابي امرنا بكذا أو نهينا عن كذا مسند مرفوع عند أصحاب الحديث وهو قول أكثر أهل العلم. نیچے دیکھیے امام احمد شاکر کہتے ہیں ورجحه الحاكم والرازي والآمدي والنووي والعراقي وابن حجر وغيره وخالف في ذلك فريق منهم أبو بكر الإسماعيلي وكذا الكلام على قوله. اچھا نیچے دیکھیں انہوں نے یہ بھی لکھا ہے کہ وهو الصحيح، یعنی نهينا اور امرنا. وأقوى منه قول الصحابي احل لنا كذا، یہ نیچے ہے لکھا اسی احمد شاکر کا ہے احل لنا كذا حرم علينا كذا فإنه ظاهر في الرفع حكما لا يحتمل غيره. اچھا جی وكذا الكلام على قوله من السنة كذا، یہ بھی مرفوع ہوتا ہے. جب صحابی کہتا ہے من السنة كذا تو اس سے مراد کیا ہوتی ہے؟ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اگر عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث موجود ہے سنن ابی داود میں صحیح سند سے کہ ایک آدمی آیا تو اس نے کہا جی میں نے اپنی بیوی کو طلاق دی ہے اور پھر میں نے رجوع کر لیا، تو آپ نے فرمایا کیا تو نے گواہ بنائے کہ جب طلاق دی اس وقت گواہ بنائے اور جب رجوع کیا اس وقت گواہ بنائے؟ اس نے کہا جی نہیں. تو عمران بن حسین نے کیا کہا تھا؟ کیوں بھائی؟ طلقت لغیر سنہ ورجعت لغیر سنہ. کہ تو نے سنت پر نہ طلاق دی نہ تو نے سنت پر رجوع کیے، دونوں کام ہی سنت پر نہیں کیے، تو یہ رسول اللہ کی سنت ہے نا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت. اور شاید میں نے آپ سے یہ عرض کیا تھا کہ آپ اس کی تفسیر پڑھیں، ہمارے محترم آپ صاحب کی تفسیر، یہ جو ہے تفسیر القرآن العظیم، حافظ عبدالسلام صاحب حافظہ اللہ، انہوں نے سورۃ الطلاق کی تفسیر میں کافی لکھا ہے اس کے اوپر کہ اس سے جھگڑے ختم ہوتے ہیں. اب دیکھیے نا کہ خاوند نے طلاق دی یا نہ دی تو مہینہ گزرا تو فوت ہو گئے، مہینہ گزرا تو وہ فوت ہو گئے. یا آپ یہ کہہ لیں کہ مہینہ نہیں بلکہ 3 مہینے گزرے تو فوت ہو گئے. اب اگر طلاق دی تھی تو یہ عورت وارث ہوگی؟ یعنی 3 قرو گزر گئے. اگر طلاق دی تھی تو کیا یہ خاتون وارث ہوگی؟ نہیں ہوگی، اس لیے کہ نکاح ختم ہو گیا نا، جو رجوع کی عدت تھی وہ ختم ہو گئی.
خاوند فوت ہو گئے، اور یہ عدت گزارے گی نہیں گزارے گی، وفات کی عدت نہیں گزارے گی، اس لیے کہ اس کا خاوند فوت ہی نہیں ہوا، اس کا خاوند تھا ہی نہیں. اچھا، اگر وہ یہ کہتی ہے کہ نہیں مجھے تو طلاق نہیں دی، گواہ پیش کرو، یعنی کوئی اس نے گواہ بنائے ہی نہیں تھے، اس نے طلاق دی لیکن گواہ کوئی نہیں بنایا، فوت ہو گیا، تو اب یہ اگر کہتی ہے کہ جی مجھے تو نہیں طلاق دی تاکہ پوری وراثت میں حصے دار بنے، ہے جی بڑی لمبی چوڑی اگر وراثت ہے تو اس کو اس سے حصہ ملے گا، تو اب یہ فیصلہ کس چیز پر ہوگا؟ اگر عدالت میں چلا جاتا ہے تو یہ فیصلہ کس بنیاد پر ہو؟ اور اگر کوئی قرائن شواہد وغیرہ نہیں ہیں تو پھر کس چیز پر فیصلہ ہوگا، یہ وارث بنے گی یا نہیں بنے گی؟ تو ان سب جھگڑوں سے بچنے کے لیے شریعت کے اصول بڑے مبارک ہیں. اللہ نے کہا وَأَقِيمُ الشَّهَادَةَ، نہیں وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنْكُمْ، کہ طلاق دو گواہ بناؤ اور رجوع کرو پھر بھی گواہ بناؤ، تاکہ روڑے نہ رہے نہ وراثت کا نہ عدت کا نہ کسی اور چیز کا، اور بالکل صحیح قرآن اور سنت کے مطابق جو ہے نا فیصلہ ہو جائے. بہرحال من السنتی قدا، اور اسی طرح قول انس عمر بلال ان یشفع الاذان و ان یؤتر الاقامہ، عمر بلال، تو عمر کون ہوگا؟ بلال کو کس نے حکم دیا کہ اس طرح اذان کہو اس طرح؟ تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہو سکتے ہیں. حنفیوں نے بعض نے کہا ہے یہ کہ یہ جی عمر بلال، پتہ نہیں کسی اور نے کہہ دیا ہوگا، ہے جی کسی نے اور کسی اور نے کہہ دیا ہوگا. تو حافظ ابن حجر نے جب یہ بلوغ المرام میں اس روایت کو نقل کیا ہے تو جو ان کی زیادات ہیں نا، یعنی تخریج میں حدیث ذکر کرنے میں، وفی روایت انقضا، ہے جی وہ اس کے اندر بڑے فقہی مسائل ہوتے ہیں، بہت اس میں فقہی مسائل ہوتے ہیں. اور اگر آپ یعنی اس وقت جتنی حدیث کا شیوع اور اس کی اشاعت ہے اور جس طرح احادیث کی کتابیں چھپی ہیں، آپ اس میں اور بھی اضافے کر سکتے ہیں، یعنی حافظ ابن حجر کی بلوغ المرام میں اسی روایت میں بعض اور کتابوں میں اور بھی زیادات ہوتی ہیں، تو آپ اس کتاب کو اور بھی زیادہ احکام شریعت کی کتاب بنا سکتے ہیں اگر آپ محنت کر کے، یعنی الزیادات التی لم یذکرہا ابن حجر، الزیادات فی الاحادیث فی احادیث بلوغ المرام التی لم یذکرہا ابن حجر رحمہ اللہ. تو انہوں نے جب صحیح بخاری کی حدیث یہ لکھی کہ عمر بلال ان یشفع الاذان ویؤتر الاقامہ، آگے انہوں نے لکھا وفی روایت النسائی، وفی روایت النسائی ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم آمرہ. تو جب احناف نے یہ کہا کہ جی عمرہ، عمرہ کون عمرہ، اس میں تو ذکر ہی نہیں، شاید کسی صحابی نے کہہ دیا کہ اس طرح اذان کہہ دو، اس طرح تکبیر کہہ دو، ہے جی تو یہ کوئی ضروری نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. تو ابن حجر رحمہ اللہ نے وفی روایت النسائی، کہ نسائی کی روایت میں ان النبی، اب کرو اس کی توجیہ، ہے جی اب کرو اس کی توجہ. ویسے کوئی سوچ سکتا ہے کہ رسول اللہ علیہ وسلم کے دور میں پانچوں وقت میں بلال اذان کہتے ہوں،
جی جمعے میں اذان کہتے ہوں، سفر میں آپ کے ساتھ اذان کہتے ہوں، اچھا پتہ نہیں یہ کہتے ہیں جی یہ اہل رائے ہیں، اہل رائے یعنی ان کی عقل کافی کام کرتی ہے، یہ نا یعنی عقل سے کام لیتے ہیں، عقل سے کام لیتے ہیں، یہی کہتے ہیں نا محدثین کو کہتے ہیں یہ تو جی اللفظیہ ہے، لفظیہ کہ بس ظاہریہ کہہ دیتے ہیں، لفظیہ کہہ دیتے ہیں کہ ان کو کوئی عقل وقل نہیں ہے، بس ایسے لفظی نقل کرتے رہتے ہیں، تو ہم ہیں اصل میں دین کے اسرار و رموز اور اس کا لب اصل، اس کی حکمتیں سمجھنے والے، کہ اس فرمان کی حکمت کے اندر کی باتیں جاننے والے ہے جی، تو اتنے یہ اگر یہ سمجھدار ہیں اور اتنے تو اتنی عقل نہیں آتی ہے کہ اتنے سال تک حضرت بلال اذان کہتے رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے موجودگی میں، تو آپ نے کبھی بھی ان کو یہ نہ کہا کہ یہ کیسے کہتے ہو، اس طرح کہنا ہے، سنت یہ ہے، آپ خاموش ہی رہے، ساری عمر بلال ویسے ہی اذان دیتے رہے، ویسے ہی اقامت کہتے رہے، تو یہ اصل میں کئی دفعہ جو عقل ہے یہ گھاس چرنے چلی جاتی ہے یا بیمار ہو جاتی ہے جی۔ اچھا جی، قال امام ابن اصلاح کہتے ہیں وما قیل من ان تفسیر الصحابی فی حکم المرفوع، کہ یہ جو صحابی کی تفسیر ہوتی ہے، جو وہ قرآن مجید کی تفسیر کرتا ہے صحابی، وہ حکمن مرفوع ہوتی ہے، فإنما ذلك فيما كان سبب نزول او نحو ذلك، آپ نے اگر وہ پڑھا ہے مقدمہ فی اصول تفسیر، اما اذا قال الراوی یعنی صحابی یرفع الحدیث، اگر راوی یعنی تابعی وہ صحابی سے جب بیان کرے تو کہتا ہے کہ عن الصحابی یرفع الحدیث او ینمی الحدیث او یبلغ بہ النبی فہو عند اہل الحدیث من قبیل المرفوع الصریح فی الرفع، تو یہ محدثین اس کو صریح مرفوع کہتے ہیں، یہ حکمن مرفوع نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ صریحاً مرفوع ہے، یہ حکمن مرفوع نہیں، صریحاً یہ مرفوع ہے، واللہ اعلم۔ اچھا آگے لکھا ہے تتمہ فی فائدہ مہمہ، تتمہ فی فائدہ مہمہ، یہ علی حسن نے یہ ساری عبارت نقل کی ہے ابن حجر کی، یہ اصل میں امام ابن حجر کا یہ سارا فائدہ انہوں نے نقل کیا، آخر میں جا کر یہ کہا ہے اقول وانظر رسالتی التحذیرات من الفتن العاصمات عاصفات، تو یہ آپ نے پڑھنا ہے اس سے، یہ دیکھیے یہ جو ابن حجر نے لکھا ہے، قال الحافظ ابن حجر مؤصلا مسألة رواية الصحابی ما لا اجتہاد فیہ و بیان حکم تفسیرہ فی النکت، نکت میں ابن حجر نے اس کے اصول بیان کر دیے ہیں، مؤصلا مسئلہ تھا روایت صحابی ما لا اجتہاد فیہ و ما فیہ اجتہاد، اس کی تفریق انہوں نے تفصیل سے اصولاً بیان کر دی ہے کھول کر، یہ آپ نکت میں پڑھ لیں گے، نکت کا تو انہوں نے حوالہ دیا ہے، دوسری جلد ہے 531 صفحے میں، لیکن یہ بحث جو قواعد و تفسیر ہے، قواعد و تفسیر
یہ ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں، ڈاکٹر ہیں، خالد سبت، ان کے ساتھ مکہ میں انہوں نے پی ایچ ڈی کی، تو کافی رہی ان کے ساتھ مجلسیں. تو ان کی ایک کتاب ہے قواعد التفسیر، ایک تو ہوتے ہیں اصول التفسیر، جس طرح اصول الفقہ اور قواعد الفقہ، اصول الفقہ اور قواعد الفقہ، ان دونوں میں فرق ہے. اسی طرح انہوں نے قواعد التفسیر کی طرز پر انہوں نے یہ لکھی ہے کتاب، دو جلدوں میں ہے. ادھر کو چلو ٹھیک. اس میں انہوں نے شیخ الاسلام کے جو کلام ہے، ابن قیم کا کلام ہے، ابن حجر کا کلام ہے، ان سب کو انہوں نے اکٹھا کیا ہے، اور جو خلاصہ انہوں نے بیان کیا ہے وہ آپ کو ضرور دیکھنا چاہیے. یہ پہلی جلد ہے، 158 صفحہ ہے، 178 صفحے میں بھی ہے.